नाजरीन, मुत्तहिदा अरब इमारात ने 10 अक्टूबर 2023 से पाकिस्तान पर समंदर के रास्ते गोश्त दरामद करने पर पाबंदी ऐद कर दी है। अलबत्ता हवाई रास्ते से गोश्त की दरामद पर कोई पाबंदी ऐड नहीं की गई, इस शर्त के साथ कि गोश्त वैक्यूम माहौल में पैक किया गया हो और ज़िबा की तारीख से 60 से 120 दिन तक शेल्फ मुद्दत रखता हो। इस जुज़वी पाबंदी से पाकिस्तान के मजमूई बरामदी आदाद-ओ-शुमार को नुकसान पहुंच सकता है। पाकिस्तान में तकरीबन 49 करोड़ टन गोश्त पैदा होता है और इसमें सिर्फ 95,991 टन या कुल पैदावार का तकरीबन 2% बरामद होता है। खलीज ताउन कौंसिल की रियासतें और मशरिक़ बईद की कुछ ममालिक बड़ी मिकदार में पाकिस्तानी गोश्त दरामद करते हैं, जबकि चीन, मिस्र और इंडोनेशिया को भी चंद माह कबल ही पाकिस्तानी गोश्त की बरामद शुरू की गई है। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमीरात को सालाना करीबन 14 करोड़ 40 लाख डॉलर मालियत का गोश्त बरामद करता है। इस पाबंदी से पाकिस्तान के लिए गोश्त का बरामदी हुजम मजमूई तौर पर 2/3 कम हो सकता है, क्योंकि गोश्त की फिजाई नकलो हमल बहुत महंगी है। पाकिस्तान ने दूसरे ममालिक के मुकाबले में मुत्तहिदा अरब अमीरात में अपनी बरामदात की किसी कदर जगह बनाई थी, लेकिन अगर अब वक्त इक़दामात ना किए गए तो ये मुल्क भी हाथ से निकल सकता है। पाकिस्तान की ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस पाबंदी का जिम्मेदार एक शिपिंग कंपनी के रेफ्रिजरेशन सिस्टम को ठहराया है। मीट एक्सपोर्टर्स ने इस शिपिंग कंपनी पर हर्जाने का दावा भी कर दिया है। फिलहाल ये कोई मुस्तकिल पाबंदी नहीं है, बल्कि मुत्तहिदा अरब अमीरात के हुकाम ने इस वक्त तक आर्जी पाबंदी ऐद की है, जब तक पाकिस्तानी बरामद कुनंदगान आइंदा गोश्त की तरसील के हवाले से मुत्तहिदा अरब अमीरात की जानिब से तजवीज़ करदा प्रोटोकॉल पर अमल करना शुरू नहीं कर देता। अमीराती हुकाम को जिस कंपनी के गोश्त की खेप में फंगस के नमूने मिले हैं, इसने गोश्त को महज कपड़े में लपेट कर वहां भेजा था। अफसोस है कि एक कंपनी की तरफ से एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट भेजते वक्त की गई लापरवाही से पूरे मुल्क की बदनामी हुई है। ये खेप कराची की एक कंपनी ने समुद्री रास्ते से भेजी थी। पूरी खेप को मुत्तहिदा अरब अमीरात ने ज़ाया कर दिया है। पाकिस्तानी सरकार मुत्तहिदा अरब अमीरात से बेहतरीन ताल्लुकात की दावेदार है, लेकिन कारोबार में ज़ाती ताल्लुकात की गुंजाइश एक हद तक होती है। तिजारत का असूल प्रोफेशनल अप्रोच है। मुत्तहिदा अरब अमीरात की तरफ से ये पाबंदी ऐसे वक्त में लगाई गई है जब पाकिस्तानी दावा कर रहे हैं कि मुत्तहिदा अरब अमीरात पाकिस्तान में 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा। हुकूमत एक्सपोर्टर से गोश्त की बरामदात के प्रोटोकॉल की पाबंदी नहीं करवा पा रही तो 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी क्यों कर हासिल कर सकेगी। पाकिस्तान दुनिया में गोश्त पैदा करने वाले सबसे बड़े ममालिक में से एक है और गुज़श्ता दहाई के दौरान में ये गोश्त का एक बड़ा बरामद कुनंदा मुल्क भी बन गया है और खलीजी ताउन कौंसिल के ममालिक को गोश्त की मुताबिकती बरामद से फ़ायदा उठा रहा है। जनवरी 2023 में पाकिस्तान से गाय के गोश्त की बरामदी मालियत 3 करोड़ 10 लाख डॉलर थी और ये 2022 के इसी अरसे के दौरान रिकॉर्ड किए गए 2 करोड़ 40 लाख डॉलर के मुकाबले में 29% ज़्यादा थी। पाकिस्तानी मीट एक्सपोर्ट में बेहतर कारकर्दगी दिखा रहा है, लेकिन ये बेहतरी मीट एक्सपोर्टर्स की ज़ाती काविश का नतीजा है। सरकारी सतह पर इस शोबे के लिए सहूलियात ना होने के बराबर हैं। बहरी जहाज से एक्सपोर्ट के प्रोटोकॉल्स कितने कमज़ोर हैं, इसका अंदाज़ा तो आवाम को हो ही गया होगा, लेकिन हवाई जहाज से एक्सपोर्ट करने पर भी शायद मसाइल का सामना है, जिनकी निशानदही कई सालों से की जा रही है, लेकिन हुकूमत के सर पर जू तक नहीं रेंगी। मौजूदा निगरान सूबाई वजीर बराए लाइव स्टॉक ने भी कई मरतबा मीट एक्सपोर्टर्स के मुतालबात पूरे करने की यकीन दहानी करवाई है, लेकिन ताहाल इन पर कोई अमल दरामद होता दिखाई नहीं दे रहा।
مقامی سطح پر مناسب چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی ہوئی ہے۔ اگر پاکستانی بندرگاہ پر بیرون ملک بھیجے جانے والے گوشت کو بین الاقوامی معیار کے مطابق چیک کر لیا جائے تو بہت سے مسائل بر وقت حل ہو سکتے ہیں۔ گوشت کی پیداوار میں 5ویں نمبر پر ہونے کے باوجود پاکستان امریکہ، یورپ اور بیشتر ایشیائی ممالک میں گوشت برآمد نہیں کر رہا، جبکہ ہمسایہ ملک بھارت دنیا میں گوشت کا دوسرا بڑا ایکسپورٹر ہے۔ ملیشیا اور تھائی لینڈ میں ہلال گوشت کی پیداوار پاکستان کی نسبت کم ہے، جبکہ تھائی لینڈ دنیا کے ہلال گوشت کا تقریباً 6% مہیا کر رہا ہے۔ اگر بیف کی بات کی جائے تو بیف کی برآمدات میں برازیل دنیا کے تمام ممالک پر بازی لے گیا ہے۔ برازیل کے بعد بھارت، آسٹریلیا اور امریکہ سر فہرست ہے۔ پاکستان بیف کے برآمدات میں 14ویں نمبر پر ہے، جبکہ پاکستان کی 70% آبادی دیہات میں رہتی ہے اور ان کی آمدن کا زیادہ تر دار و مدار زراعت اور لائف سٹاک پر ہے۔ اس کے علاوہ ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں برآمدات سے منسلک سلیٹر ہاؤس اپنی مکمل صلاحیت کے صرف 40% پر کام کر رہے ہیں۔ ان تلخ حقائق کی سب سے بڑی وجہ حکومتی عدم دلچسپی اور غیر متوازن پالیسی رہی ہے۔ پاکستان کو اس وقت ڈالرز کی اشد ضرورت ہے۔ حکومت اگر گوشت کی برآمدات کو بڑھانا چاہتی ہے تو اس کے لیے کچھ بنیادی اور ضروری فیصلے وقت کی اہم ضرورت ہے۔ گوشت کی برآمد کو سرکاری سطح پر صنعت کا درجہ دیا جائے، اینیمل کوارنٹائن ڈپارٹمنٹ کی ری اسٹرکچر کی جائے اور اس کی صلاحیت بڑھائی جائے۔ گوشت برآمد کے لیے ہر آرڈر کے ساتھ کوارنٹائن ڈپارٹمنٹ کا سرٹیفکیٹ لازمی ہے۔ پوری دنیا میں یہ سرٹیفکیٹ ایئرپورٹ پر ہی مل جاتا ہے۔ حکومت پاکستان کو یہ سرٹیفکیٹ ایئرپورٹ پر بآسانی مہیا کرنے کا بندوبست کرنا چاہیے۔ پاکستان میں کوارنٹائن سرٹیفکیٹ کی فیس لی جاتی ہے، جبکہ بھارت میں اس کی کوئی فیس نہیں۔ یہاں بھی یہ فیس ختم ہونی چاہیے۔ پوری دنیا یہاں تک کہ بھارت کے ایئرپورٹس پر کولڈ سٹوریج کی سہولت موجود ہے، جبکہ پاکستان کے ایئرپورٹس پر کولڈ سٹوریج کی کوئی سہولت میسر نہیں، جس سے گوشت کے خراب ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ ایئرپورٹ پر کولڈ سٹوریج بنا کر حکومت پاکستان اس مسئلے کو بآسانی حل کر سکتی ہے، جس سے برآمدات بھی بڑھیں گی اور ایکسپورٹرز کا حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ اس کے علاوہ حکومت مویشی پالنے والوں کے مسائل کو سمجھے اور انہیں حل کرنے کی طرف توجہ دے تاکہ مویشی پال بھی خوشحال ہو سکیں اور اچھی نسل اور صحت مند جانوروں کی افزائش کو ترجیح بھی مل سکے، جس سے گوشت کی برآمدات بڑھ سکتی ہے۔ بیرون ملک گوشت کی مختلف قسم کے کٹ کی ڈیمانڈ ہے۔ پاکستان میں ٹیکنیکل ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں بین الاقوامی طریقے سے گوشت کی کٹنگ اور محفوظ کرنے کی حوالے سے طریقہ کار کو کورسز کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ اس سے ہلال گوشت کے ماہرین پاکستانی کسائیوں کو بیرون ملک روزگار میسر آ سکتا ہے۔ حکومتی سطح پر ملک بھر میں سیمینار منعقد کروائے جا سکتے ہیں۔ پاکستانی جانوروں کی نسل کو دنیا میں متعارف کرایا جا سکتا ہے۔ گوشت کی پیداوار بڑھانے کے لیے جوان گایوں اور بھینسوں کو سلاٹرز پر مکمل پابندی ہونی چاہیے۔ اس خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے سخت سزائیں مقرر کی جائے۔ صرف گوشت کی صنعت پاکستان کی 10 نئی صنعتوں کو جنم دے سکتی ہے۔ جانوروں کی آنکھوں سے لے کر دم تک ہر چیز برآمد کی جا سکتی ہے۔ یورپ پاکستان سے جانوروں کی آنتڑیاں بھی برآمد کر رہا ہے۔ حکومت کو شاید اندازہ نہیں کہ یہ شعبہ کتنی ترقی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی جانب سے لائف سٹاک میں دلچسپی بڑھنے کی اطلاعات ہیں۔ پچھلی حکومت کے منصوبے تو صرف کاغذوں کی زینت بنے رہے۔ اگر اب بھی اس شعبے کی ترقی میں دلچسپی لی جائے تو پاکستان کو بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے YouTube چینل گھوم جا کو سبسکرائب کر لیجئے اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے۔